الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هنور سهر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 كرمي مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة هي مولا گنجی نائے رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 سعت شجر نتق الحجر شق القمر بعشرته انگلی کے اشارے پیڑ چلے حجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 جبریل عطا لیلت اسرار